السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اسلامی تعلیمات کو سمجھنے کے لیے جن بنیادی مضامین کی ضرورت ہے، مصادر اسلام، ان پر ہم گفتگو کر رہے تھے. سب سے پہلے ہم نے قرآن مجید کے حوالے سے بات کی، کیونکہ دین اسلام کی تعلیمات سے واقف ہونے کے لیے سب سے بڑا، پہلا اور مؤثر ذریعہ وہ قرآن مجید ہے. ہم نے اس میں بتایا کہ قرآن کریم کی حفاظت کیسے کی گئی، اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کے کیا کیا انتظامات فرمائے، کہ ہم تک جو قرآن کریم کا نسخہ پہنچا ہے وہ وہی ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا. اس کے بعد دین اسلام کو سمجھنے کا دوسرا بڑا جو ذریعہ ہے وہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. حدیث کے حوالے سے یہ بات ہو چکی ہے کہ اس کی دین کے سمجھنے اور عمل کرنے میں کتنی ضرورت ہے. حدیث کے بغیر نہ ہم قرآن مجید پر عمل کر سکتے ہیں، نہ قرآن کریم کو سمجھ سکتے ہیں، نہ اسلامی باتوں پر عمل کر سکتے ہیں. حدیث کی اہمیت، اس پر بہت تفصیل سے گزشتہ کلاس میں بات ہو چکی ہے. اور اس کے بعد دوسرا جو نقطہ تھا کہ حدیث کی حفاظت کیسے کی گئی، اس کو لکھا کیسے گیا، اس پر بھی ہم نے بات کی. اور اس کے بعد تیسرا جو پوائنٹ تھا کہ امام بخاری یا محدثین سے پہلے حدیث پر کیا کام ہوا، کیونکہ بعض لوگوں کو یہ غلط فہمی ہو گئی، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید دنیا سو رہی تھی، انہیں معلوم نہیں تھا حدیث کی اہمیت کیا ہے، اچانک امام بخاری آئے اور انہوں نے حدیث پر کام کیا. لیکن ہم نے بتایا کہ بہت سے ایسے حدیث کے نسخے ہیں، بہت سی حدیث کی کتابیں ایسی ہیں جو امام بخاری کی پیدائش سے پہلے وجود میں آ چکی تھیں. اس لیے یہ کہنا کہ امام بخاری سے پہلے حدیث کا علم تھا ہی نہیں، اور امام بخاری میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان 200 سال کا فاصلہ ہے، تو یہ غلط فہمی جان کر پیدا کی جاتی ہے. ہم نے کچھ کتابوں کے کچھ اور ذخیرے حدیث کے نام پر جو جمع کیے گئے تھے، اس پر تفصیلی گفتگو کی تھی گزشتہ کلاس میں. تو ہم چاہیں گے کہ آپ میں سے کوئی اس کو تھوڑا سا بتائے کہ وہ کون سی کتابیں تھیں جو امام بخاری سے پہلے وجود میں آ چکی تھی. آپ بتانا چاہیں گے؟ جی فرمائیے. السلام علیکم شیخ. آپ نے جس طرح بتایا تھا کہ امام بخاری سے پہلے صحابہ کے دور سے تابعین تک الحمدللہ کافی سارے حدیث کے ذخائر جمع کیے جا چکے تھے. اس میں سے تھا کہ صحابہ کے دور میں کچھ احادیث جمع تھی، جیسے حضرت علی کے پاس یا حضرت ابو ہریرہ کے پاس رضی اللہ عنہ، اور اس کے بعد حضرت عمر بن عبدالعزیز جو 101 ہجری میں وفات پائے، انہوں نے آرڈیننس پاس کیا تھا کہ احادیث کے ذخائر کو جمع کیا جائے. اور اسی کے نتیجے میں آتا ہے کہ حضرت سعید بن عروبہ اور ربیع بن صبی جو 160 ہجری میں وفات پائے، ان کے پاس احادیث کے کچھ ذخائر موجود تھے. اور اس کے بعد ماشاء اللہ امام مالک جو 179 ہجری میں وفات پائے، ان کے پاس کی مشہور زمانہ کتاب موطا امام مالک، اور اسی طرح سے امام شافعی کی مسند شافعی اور الرسالہ، اور آخر میں مسند امام احمد ابن حنبل. ماشاء اللہ، جزاکم اللہ خیر. کہ اس سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے پہلے حدیث کے یہ ذخیرے وجود میں آ چکے تھے. موطا امام مالک، امام مالک کی وفات ہوئی 179 ہجری میں، جبکہ امام بخاری ابھی نہیں آئے تھے. اور حدیث کی کتاب گھروں میں موجود ہے، موطا کو بہت سارے لوگ پڑھتے ہیں، اور امام بخاری سے پہلے مسند شافعی بھی ہے، امام بخاری سے پہلے مسند احمد ابن حنبل بھی ہے، جس کا ہم عام طور پہ تذکرہ کرتے ہیں. لیکن بعض اوقات کنفیوژن اور غلط فہمی یا پروپیگنڈا ایسے کیا جاتا ہے کہ جس کو سن کر لوگ پریشان ہوتے ہیں اور کنفیوژن کا شکار ہوتے ہیں. اب ہم آج کے لیکچر میں یہ بتانا چاہیں گے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا کام کیا تھا. دیگر محدثین کی طرح گزشتہ لیکچر میں ہم نے کچھ باتیں کی تھی امام بخاری کے حوالے سے کہ ایکچولی ان کا کام کیا تھا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اور دیگر محدثین نے، جو اس دور کے بہت بڑے بڑے محدثین تھے، سن 3 صدی ہجری میں محدثین کا دور یوں سمجھیے پیک پر پہنچا ہوا تھا. بہت زیادہ محدثین تھے جنہوں نے حدیث پر بہت زیادہ کام کیا اس دور میں. انہوں نے اس کے کچھ قواعد، رولز، سائنس آف حدیث، اصول حدیث کی کچھ باتیں انہوں نے ایجاد کی جو انسانی تاریخ میں اس سے پہلے دنیا میں نہیں تھیں. گویا یہ مسلمانوں کا اور خاص طور پر محدثین کرام کا احسان ہے
پوری دنیا پر کہ انہوں نے ایسے علوم ایجاد کیے جس سے پہلے دنیا اس سے واقف نہیں تھی. اسی لیے اورینٹیلسٹ جو مستشرقین ہیں انہوں نے بھی یہ گواہی دی ذخیرۂ حدیث کو دیکھ کر, لیفتقر المسلمون علی علم حدیثہم ما شاؤوا, مسلمانوں کو اس بات کا حق پہنچتا ہے کہ ذخیرۂ حدیث پر جتنا چاہے فخر کریں, اس لیے کہ یہ کسی سیاسی, سماجی, دینی, مذہبی یا کوئی کسی قسم کی شخصیت دنیا میں ایسے نہیں گزری جس کے شب و روز کو ایسے محفوظ کر دیا گیا. مثلا ایک محدث ایک حدیث بیان کر رہے ہیں, حدیث بیان کرنے کے بعد وہ مسکرا دیے, اسمائلنگ, تو ان کی اس مسکراہٹ کو دیکھ کر لوگوں کو تعجب ہوا جو شاگرد بیٹھے ہوئے تھے. انہوں نے پوچھا کہ حضرت یہ مسکرانے کی کون سی بات تھی, تو انہوں نے کہا بات یہ نہیں تھی, بات یہ ہے کہ جب یہ حدیث میں نے اپنے استاد سے سنی تو وہ حدیث سنانے کے بعد وہ بھی مسکرا رہے تھے. ہم نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ ان کے استاد نے بھی مسکرایا تھا یہ حدیث پڑھ کر. پھر ہمیں معلوم ہوا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات فرما رہے تھے اس وقت ایک ایسا موقع تھا کہ وہاں آپ تبسم فرما رہے تھے, یعنی نبی کے صرف اقوال نہیں آپ کے چھوٹی چھوٹی ایکشن کو بھی محفوظ کیا گیا. کیمرے کا رواج نہیں تھا مگر اس کے باوجود محدثین نے کیمرے کی طرح ریکارڈ کیا. اب آپ دیکھیے کہ ٹیکس تو ایز اٹ از پہنچ گیا, نہ بھی مسکرائیں یا مسکرائیں اس سے ٹیکس پر فرق نہیں پڑتا, مگر انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اداؤں کو بھی محفوظ رکھا. ایک دوسری مثال سجدہ سہو کے بارے میں ایک مثال میں دیتا ہوں کہ ایک موقع پر ایسے ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے, چار رکعت کی نماز تھی اور آپ نے دو رکعت میں سلام پھیر دیے. یہ بھی اللہ کی طرف سے حکمت ہے, بعض اوقات جو ایسے واقعات ہوئے ہیں یہ بھی حکمت ہے تاکہ ہمیں مسئلہ معلوم ہو, سجدہ سہو کا اگر بھول چوک ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے, یہ بھی ایک حکمت ہے اللہ تعالیٰ کی. اپنے نبی کی ہر ادا کو اللہ نے کیسے محفوظ رکھا. تو دو رکعت سلام پھیر کر آپ مسجد کے پاس جو ایک پلر تھا وہاں پر ٹھہر گئے جا کر, کوئی گہری آپ فکر میں تھے اس وقت. تو اس موقع پر صحابہ کرام نے صرف واقعہ کو نقل نہیں کیا بلکہ آپ کے انداز کو بھی نقل کیا, ایکشن کو بھی, کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ستون کے پاس ٹھہرے, اپنا ہاتھ اپنے چہرے پر ایسے رکھے ہوئے تھے جیسے کوئی بہت ڈیپ, کوئی گہری سوچ میں ہو. اس سے لگتا تھا کہ آپ کوئی گہری سوچ میں ہیں, اس طرح سے آپ ٹھہرے ہوئے تھے. اب آپ دیکھیے اس طرح کے ٹھہرنے کے ایکشن کو بتائے یا نہ بتائے مسئلے سے کوئی فرق تو نہیں پڑے گا نا, مسئلہ تو ایز اٹ از ہے, لیکن انہوں نے اس کو بھی بتایا کہ ایسے وہ ٹھہرے. اب اس کے بعد میں ایک صحابی آگے بڑھے, بڑے بڑے صحابہ تھے, کچھ لوگوں نے سوچا شاید نماز کم ہو گئی, یعنی شارٹیج ہو گیا مسئلہ, نماز دو رکعت ہو گئی, وہ چلے گئے مسجد کے باہر دو پڑھ کر. کچھ لوگ وہیں پر ٹھہرے تھے, اب کوئی ہمت نہیں کر رہا تھا کہ کون نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھے جا کر. ایک صحابی, ان کا ٹائٹل تھا, ٹائٹل ذل یدین, دو ہاتھوں والے. اب یہ بھی انٹرسٹنگ بات ہے, سبھی دو ہاتھوں والے ہوتے ہیں مگر ایک صحابی کو خاص طور پہ یہ ٹائٹل ملا تھا ذل یدین. یا تو ہاتھ لمبے تھے ان کے یا کوئی اور مصلحت تھی تو ان کو ذل یدین کہتے تھے, ہاتھوں والے. تو وہ آگے بڑھے اور آگے بڑھنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے باادب کوسچن کیا, اے اللہ کے نبی, نماز کم ہو گئی یا آپ سے بھول ہو گئی؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ڈیلیبریٹلی تو کم نہیں کیے تھے, اس لیے آپ نے کہا نہ نماز میں کوئی بھول ہوئی ہے اور نہ ہی نماز کم ہوئی ہے. تو انہوں نے کہا تو اس کا مطلب آپ سے بھول ہوئی ہے. تو کیا ہوا؟ کہا دو رکعت میں سلام پھیر دیے. کہا اچھا, تو آپ نے دوسروں سے دریافت کیا جو اور صحابہ تھے, تو اب ان کو ہمت آئی, ایک آدمی جو آگے بڑھا تو دوسروں کو بھی ہمت آئی, انہوں نے کہا ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی ہوا. پھر آپ نے اس کے بعد جو بھی ہے دو رکعت پڑھے, اس کے بعد سجدہ سہو ہوا, اسی سے مسئلہ معلوم ہوا کہ نماز میں اگر کبھی اتفاقیہ کوئی بھول ہو جائے کیسے اس کو ختم کیا جاتا ہے اور اس پرابلمز کو سالو کرنے کا طریقہ کیا ہے وغیرہ وغیرہ. مگر اس میں جو پوائنٹ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹھہرنے کا جو انداز ہے اس کو بھی وہاں پر نوٹ کیا گیا, اس کو بھی وہاں بتایا گیا. یہ محدثین کرام کی امانت داری ہے کہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایکشنز کو نہیں بلکہ آپ نے کس طریقے سے ان چیزوں کو محفوظ کیا وہ چیزیں بھی وہاں پر بتائی گئیں.
اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اور محدثین میں یا حدیث سے جو محبت کرنے والے تھے کتنی محبت ہو سکتی تھی، اس کا اندازہ آپ ایک واقعے سے لگائیے۔ امام مالک کے دربار میں امام شافعی پہنچتے ہیں۔ امام شافعی جب پہنچے پہلی بار امام مالک کیے درس حدیث میں، تو بہت چھوٹے تھے وہ۔ ان کی امی جان کی یہ خواہش تھی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی کہ میرا بچہ جو ہے حدیث میں ماہر بنے۔ مکہ مکرمہ سے ان کو ایک قافلے کے ساتھ بھیج دیا گیا۔ جب وہ مدینہ منورہ آئے تو مسجد نبوی گئے، اور مسجد نبوی جانے کے بعد ان کا سلیکشن دیکھیے، بیٹھے تو امام مالک کے درس حدیث میں بیٹھے، جبکہ اس زمانے میں امام مالک کا درس جو ہے بہت ہائی سٹینڈرڈ کا ہوتا تھا، اس میں عام لڑکے یا عام لوگ نہیں بیٹھتے تھے، بہت ماہر جو ہیں وہی بیٹھا کرتے تھے۔ اب یہ وہاں بیٹھے تو دوسرے لوگ مسکرانے لگے کہ بچہ شاید اجنبی ہے، پردیسی بچہ آ گیا تو وہ ایسے ہی بیٹھ گیا، ورنہ اتنے چھوٹے بچے کا اتنے بڑے حلقے میں اس کا کیا تعلق ہو سکتا ہے۔ یوں سمجھ لیجئے کہ کوئی کے جی کی عمر کا ہو یا چھوٹی کلاس کی عمر کا ہو اور وہ جا کے بیٹھ رہا ہے ٹویلتھ یا گریجویشن میں، تو ظاہر ہے کہ سب کے لیے تعجب کی بات ہوگی۔ کچھ ایسی سچویشن وہاں بھی بن گئی۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ جب وہاں پر بیٹھے، ان کے پاس لکھنے کے لیے کوئی میٹیریل نہیں تھا، نہ نوٹ بک، نہ پین، نہ کوئی۔ اب وہ ویسے ہی بیٹھ گئے۔ جب انہوں نے دیکھا آگے پیچھے ساری کلاس میں، ماشاءاللہ جیسے آپ لوگ نوٹ بک، کاپی، سب چیزیں تیار رکھے ہوئے ہیں، تو ایسی کوئی چیز ان کے پاس تھی نہیں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس۔ اب وہ دیکھ رہے ہیں کہ سب لوگ نوٹ کر رہے ہیں، استاد پڑھتے جا رہے ہیں، سب نوٹ کر رہے ہیں، تو اب یہ کیا کیے؟ انہوں نے زمین سے ایک چھوٹا سا تنکا اٹھایا، چھوٹا سا۔ اب جب امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کوئی حدیث پڑھتے، اور اس زمانے میں حدیث کا رواج جو تھا وہ ایسے نہیں، ٹیکسٹ نہیں پڑھتے تھے بلکہ پہلے سند پڑھی جاتی تھی، کیونکہ سند ہی سب کچھ ہے، اسی کی بیس پر آپ معلوم کریں گے کہ صحیح حدیث ہے یا اس کے اندر کمزور پہلو ہے یا جو بھی ہے، بعد میں آپ کو معلوم ہوگا۔ تو اس کے لیے عموماً سند پہلے بتائی جاتی، پھر اس سند پر چیک کیا جاتا کہ کون ہے، کیا ہے، تاکہ اتھینٹیسٹی پر بات ہو، صحیح ہے، ضعیف ہے، قابل قبول ہے، نہیں ہے، یہ ساری چیزیں اسی پر بیس کرتی تھیں، سند کے ساتھ ٹیکسٹ وہ پڑھتے رہے۔ تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ جب ایک حدیث وہ پڑھتے تو وہ ایک چھوٹا سا نشان یہاں ایسے لگا دیتے اپنے ہاتھ پر، وہ لکڑی کاڑی کا، اس طرح دوسری تیسری، جب بھی جتنی پڑھنا تھا وہ پڑھ دیے۔ پڑھنے کے بعد کلاس ختم ہو گئی۔ جب کلاس ختم ہو گئی تو سارے لوگ ادھر ادھر چلے گئے۔ اب امام شافعی تو نئے تھے، اب امام شافعی وہیں ٹھہرے رہے، اب ان کو تو معلوم نہیں تھا اب کہاں جانا ہے۔ تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو بلایا اپنے پاس، ان سے کچھ سوالات کیے۔ ان سوالات سے دو باتیں سامنے آتی ہیں، ایک تو یہ کہ حدیث کا ادب کیسے کرتے تھے، اور دوسرے یہ کہ محدثین کی ذہانت اور حافظہ کیسے تھا۔ دیکھتے رہیے آپ پروگرام، ایک مختصر بریک کے بعد انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ وقفے سے پہلے ہم بتا رہے تھے کہ محدثین کرام کس درجے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، اعمال اور افعال سے محبت کیا کرتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کیسے کوٹ کوٹ کر ان کے ذہن و دماغ میں بیٹھی ہوئی تھی، اور جس مجلس میں حدیث کا تذکرہ ہوتا کتنے وہ باادب ہوا کرتے تھے، اور دوسری طرف حدیث پر جنہوں نے کام کیا اللہ تعالیٰ نے ان میں تقویٰ، پرہیزگاری کے علاوہ ذہانت اور میموری کیسے دی تھی، ان دونوں چیزوں کو ہم اس سے پہلے بتا رہے تھے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ جب امام مالک کے دربار میں پہنچے درس حدیث میں، تو جب درس ہو گیا تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو بلائے امام مالک۔ مشفق اور مہربان اساتذہ بھی ملنا یہ بھی اللہ کی نعمت ہے، جیسے ذہین طالب علم ملنا استاد کے لیے ایک بڑی رحمت ہے، اسی طرح دونوں کا ساتھ ہونا یہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو کچھ ایسے ہی ہوا وہاں پر۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے کہا کہ نام وغیرہ پوچھے، لہجے سے بات سمجھ میں آ گئی کہ کہاں سے آئے ہیں، جیسے اب بھی ہم لہجے سے بہت سے لوگوں کو پوچھے بغیر بھی سمجھتے ہیں کہ یہ بامبئی کا رہنے والا ہے، دلی کا ہے، لکھنؤ کا ہے، کہاں کا ہے، یا انگریزی وہ بولے تو ہم فوری بول سکتے ہیں کہ یہ امریکن بیک گراؤنڈ ہے، لندن سے آیا ہوا ہے، اسکاٹ لینڈ سے، مطلب اس کے لہجے کو دیکھ کر۔ اسی طرح سے امام شافعی کو دیکھ کر وہ پہچان گئے۔ پھر ان کا پوچھا نام، نام بتا دیے، نسب پوچھا، نسب بھی بتا دیے، تو کہا کہ بہت اونچے نسب کے ہیں۔
لیکن تم ایک بات کر رہے تھے، تمہاری ایک حرکت ہوئی تھی، تمہیں معلوم ہے کہ یہ حدیث کا درس ہے؟ کہا معلوم ہے. تو حدیث کے درس میں بیٹھنے کا ادب کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میں بات سنا رہا تھا، میں نے دیکھا کہ تم ایک کاڑی سے کچھ کھیل رہے تھے. حدیث کا درس ہوتے وقت تم کھیل رہے تھے؟ امام مالک کو اس پر تعجب ہو رہا تھا. امام شافعی نے فرمایا، کلیریفیکیشن، امام شافعی نے فرمایا، حضرت میں کھیل نہیں رہا تھا، بلکہ میری ایک مجبوری تھی. مجبوری یہ تھی کہ دوسرے لوگ لکھ رہے تھے، میرے پاس لکھنے کے لیے کوئی چیز نہیں تھی، نہ قلم نہ کاغذ، تو میں تنکا اٹھا کر اپنے ہاتھ پہ نشان بنا رہا تھا تاکہ یاد رکھوں کہ کتنی حدیثیں آپ نے سنائی ہیں. تو امام مالک کو بڑا تعجب ہوا، تو کیا جو حدیثیں میں نے پڑھی ہیں تم کو یاد ہیں؟ کہا یاد ہیں. پوری سنا سکتے ہو؟ کہا کہ سنا سکتا ہوں. ہاں یہ کیسے ممکن ہے کہ چھوٹا سا بچہ پہلی بار کلاس میں بیٹھا، اتنی حدیثیں وہ بھی سند کے ساتھ پڑھی گئیں. انہوں نے کہا ایک حدیث سنا دو. انہوں نے کہا حضرت آپ نے پہلی حدیث یہ پڑھی، پوری سند اور متن پورا سنا دیا. امام مالک کو بڑی خوشی ہوئی کہ اللہ کا فضل ہے کہ ایک بہت قابل اور ذہین لڑکا مجھے مل گیا. اس کے بعد امام شافعی نے کہا آپ نے دوسری حدیث یہ سنائی، سند کے ساتھ پوری حدیث سنا دی، تیسری یہ سنائی، چوتھی یہ سنائی. نہ صرف سنائی بلکہ ایکشن بھی ویسے ہی کیا جیسے امام مالک کرتے ہیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں بیٹھ کر وہ حدیث پڑھتے تھے. کبھی کبھی خاص موقعوں پر امام مالک فرمایا کرتے تھے، مثلا کل منا یوخذ و یرد الا صاحب ھذا القبر، ہم میں سے ہر ایک کی بات تم لے بھی سکتے ہو اگر پسند آ گئی، سمجھ میں آ گیا، اور چھوڑ بھی سکتے ہو اگر پسند نہ آئی، سمجھ میں نہ آئی بات. اگر کوئی ایسی شخصیت اور ذات ہے جس کی کوئی بات چھوڑی نہیں جا سکتی تو کون ہے وہ؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی طرف پوائنٹ کر کے، وہ صرف نبی کی ذات ہے جن کی کوئی بات چھوڑی نہیں جا سکتی. تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اس دن جتنی حدیثیں بتائی گئی تھیں وہ سب کو انہوں نے ایک ایک کر کے دہرا دیا، ایک ہی بار سنے اور پورا شروع سے آخر تک سارا ان کو بتا دیا. تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اتنے خوش ہوئے، انہوں نے کہا آج سے تم میرے مہمان ہو. یہ مشفق اساتذہ کی مہربانی دیکھیے کہ آج سے تم میرے مہمان ہو، تمہیں ڈرنے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، تم میرے گھر میں رہیں گے. سیدھے لے گئے، وہ اپنے گھر میں جو بھی اس وقت کھانا تھا وہ انہوں نے کھلایا، وہ انہوں نے پیش کیا، اور وہ بھی بڑی سمپل سی لائف تھی ان کی بھی. ان کا جو کھانا پہلا کھانا تھا، معلوم ہے آپ کو کیا ڈشیں تھیں، کیا مینیو تھا اس کا؟ جو ہمارے پاس عموماً ہوتا ہے کہ وہاں پر کیا سادہ زندگی تھی. امام مالک کا گھر ہے، امام شافعی وہاں پر پہنچے ہوئے ہیں. پہلا جو کھانا تھا صرف کھجور اور دودھ تھا، بس یہی کھانا تھا ان کا. مگر اس میں دیکھیے کہ ان کی تقوی کی زندگی بھی اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی ذہانت بھی، اور یہ ذہانت جو امام شافعی کی ثابت ہوئی بعد میں چل کر دنیا کو، وہ جو چھوٹا سا بچہ دکھائی دے رہا تھا بعد میں جو ہے نا امام بنے، وہ محدث بنے، فقیہ بنے، جنہوں نے دنیا کو کچھ ایسے علوم دیے پہلی بار، اس سے پہلے ایسے مرتب انداز سے نہیں تھے. مثلاً امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب الرسالہ، یہ اصول کی کتاب ہے، اور اس سے پہلے اصول کی باقاعدہ کتابی شکل میں کوئی چیز نہیں تھی. یہ مسند شافعی کے علاوہ بات ہے، حدیث کی کتاب کے علاوہ اصول کی کتاب. اور انہوں نے کتاب الام ایک تیسری کتاب دی. کتاب الام یہ فقہ، فتاوی، مسائل وغیرہ پر مشتمل ہے، تیسری کتاب انہوں نے دنیا کو دی. تو یہ جو ذہین لوگ ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو اس کام کے لیے منتخب فرمایا تھا. اسی طرح سے کچھ معاملہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا ہے. امام بخاری کا علم حدیث میں مقام اتنا اونچا ہے کہ اس دور میں اپنے بڑے بڑے محدثین، علماء، ائمہ، وہ امام بخاری کو امیر المؤمنین فی الحدیث کہا کرتے تھے. ایک موقع پر امام علی بن المدینی، امام علی بن المدینی جو بہت اونچے درجے کے محدث ہیں اور نقد حدیث یعنی جرح و تعدیل وغیرہ کے اندر امام سمجھے جاتے ہیں، انہوں نے ایک موقع پر کہا تھا دعنی اقبل رجلیک یا امیر المؤمنین فی الحدیث، کہ اے حدیث کے امیر المؤمنین، جی چاہتا ہے کہ آپ اگر اجازت دیں تو آپ کے قدم چوم لوں میں. یعنی قدم چومنے کا مطلب ایک اظہار عقیدت اور محبت سے انہوں نے یہ بات کی کہ جو قدم اللہ کے دین کا علم حاصل کرنے کے لیے آپ نے اٹھائے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ وہ آپ کے قدم چوم لوں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا انداز کچھ ایسا تھا
ان کی ذہانت اس کو آپ سمجھیے. یہ ایسے نہیں ہے جیسے ہم بڑے ٹھنڈے انداز سے کہیں لندن میں بیٹھ کر کہیں بمبئی میں بیٹھ کر حدیث کے سبجیکٹ پر تنقید کریں کہ حدیث کیا چیز ہے. آپ کو اگر معلوم نہیں کہ حدیث کیا ہے, یہ اسلامی تعلیمات کو سمجھنے کا دوسرا سب سے بڑا سورس ہے. اس لیے اس کی اہمیت اور ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ کو بھی سمجھیں. جو لوگ تنقید کرتے ہیں وہ اس چیز سے واقف نہیں ہیں یا ڈیلیبریٹلی آپ کو اس سے دور کرنا چاہتے ہیں کہ محدثین ایسے عام لوگ نہیں تھے, اللہ نے گویا کہ خاص مقصد کے لیے ان کو سلیکٹ کیا تھا, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے منتخب لوگ تھے. اب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, آپ دیکھیے کہ وہ گزر رہے ہیں ایک جگہ سے, وہاں پر ایک صاحب حدیث پڑھا رہے تھے, بزرگ صاحب, اور کچھ لوگ پڑھ رہے تھے. امام بخاری چھوٹے سے تھے ابھی, جب گزر رہے تھے تو استاد صاحب نے کچھ پڑھا, وہ غلطی ہو گئی ان سے, یہ وہاں ٹھہر کر سن رہے تھے, وہ خود شامل نہیں تھے اس میں, ٹھہر کر سن رہے تھے. کچھ غلطی ہو گئی تو انہوں نے باادب ہو کر کہا کہ حضرت یہ الفاظ حدیث میں ایسے نہیں آئے, ایسے آئے, کریکشن کی. تو ان کو بڑا غصہ بھی آ گیا کہ اتنا چھوکرا ہے اور میری کریکشن کر رہا ہے, جاؤ جاؤ تم. تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ کو شک ہے تو آپ کے پاس کوئی چیز لکھی ہوئی ہے حدیث ٹیکسٹ, وہ جا کر آپ خود چیک کر لیں. تو ان کو ایک چیلنج محسوس ہوا کہ ایک چھوٹا سا بچہ اس طرح کا کرے. وہ اندر گئے اپنے گھر میں اور جو کاپی انہوں نے تیار کی تھی اس کو دیکھا. دیکھنے کے بعد ان کو سمجھ میں آیا کہ بچہ تو صحیح بول رہا ہے, مگر وہ تقوی کا زمانہ تھا. اس تقوی کی وجہ سے وہ واپس آئے, آ کر انہوں نے امام بخاری سے کہا, بیٹے بتاؤ کہ تم نے کیا کہا تھا. امام بخاری نے جیسے پڑھا اسی کو کریکشن کرتے ہوئے انہوں نے دوبارہ لکھا اس کو. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی یہ ذہانت تھی. صرف یہی ذہانت نہیں, اور ان کی ذہانت کے مختلف واقعات ہیں, تاکہ ہم علی وجہ البصیرہ یہ سمجھ سکیں کہ یہ جو بڑے بڑے محدثین ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو کس طرح کی ذہانت عطا فرمائی تھی, ان کی میموری کیسے تھی. ویسے ہی حدیثیں انہوں نے یاد نہیں کی ہزاروں کی تعداد میں, بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ایسا حافظہ عطا فرمایا تھا. لیکن چونکہ ٹائم ہو رہا ہے ہمارے اس لیکچر کو یہاں ختم کرنے کا, ہم اس کے آگے کا جو سلسلہ ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو کام کیا, تو اس کا انشاءاللہ بعد میں ہم تذکرہ کریں گے. دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام, کہ دین اسلام کی تعلیمات کو سمجھنے کے لیے بنیادی طور پر جو مصادر ہیں, جو مراجع ہیں, ان سے کیسے فائدہ اٹھایا جائے اور ان کو کیسے سمجھا جائے. انشاءاللہ تعالی اس کا بقیہ حصہ ہم اگلے لیکچر میں پورا کرنے کی کوشش کریں گے. انتظار کیجئے ہماری اگلی کلاس کا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Mm-hmm.